بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ، ویلکم ٹو مائی چینل. تو فرینڈ آپ لوگ کیسے ہو؟ امید کرتی ہوں ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے. اللہ کرے خیر خیریت سے ہو، آمین. فرینڈ میں اپنے چینل پر بہت پیاری پیاری خوبصورت کراس اسٹچ کے پیٹرن ڈیزائن بارڈر لائن آئیڈیاز لے کر آئی ہوں. یہ دیکھیے گا یہ کتنا پیارا سا پیٹرن ہے، اور چھوٹے چھوٹے انار کی شیپ بنا کر دکھائی ہے، یعنی کہ شکل انار کی پکچر دیکھ سکتے ہیں آپ. اور فرینڈ یہ دیکھیے گا آپ کو یہ بارڈر لائن مل رہی ہے. یہ ایک فلاور آپ بنائیں، اس کے ساتھ یہ لیف پتی بنا کر اس کو ایک کے ساتھ ایک آگے آگے لگاتے جائیں تو ہماری بارڈر لائن تیار ہو جاتی ہے، جیسے آپ کو یہ نظر آ رہا ہے. تو فلاور سے بھی بارڈر لائن بنا سکتے ہیں، اور بارڈر لائن بھی بارڈر لائن کی ہی طرح بھی بنا سکتے ہیں. اور یہ آپ کارنر پر بنا لیں، درمیان میں بنا لیں، کشن تکے پہ بنائیں، اور اسی طرح یہ پیاری پیاری ڈیزائننگ ہے جو آپ کو دیکھنے کو مل رہی ہے. تو فرینڈ دیکھتے رہیے گا ہمارے چینل کو، اس پر پیٹرن اور ڈیزائن اور آئیڈیاز دکھائے جا رہے ہیں. ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر کیجیے گا، کمنٹ کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. تو فرینڈ اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، اور ساتھ والے دیے گئے بیل آئی کے بٹن کو بھی پریس کر لیجیے گا. اس سے یہ ہے کہ آپ کو ہماری نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل جاتا ہے، آپ کو معلوم ہو جاتا ہم نے کون سی ٹائمنگ میں کون سی ویڈیو اپلوڈ کی ہے. آپ کا دل چاہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ کا دل چاہے تو نہیں. فرینڈ ہمارا دوسرا چینل ہے آل ان ون، اس پر کراس اسٹچ اور چار سوتی کے پیٹرن بنا کر دکھائے جاتے ہیں. اس پر آپ دیکھیے گا بہت سارے پیٹرن ہیں، نیو بزنس کے لیے بہت سی ڈیزائننگ دکھائی گئی ہے. تو اس سے بھی آپ لوگوں کو کوئی نہ کوئی فائدہ ملے گا، کہ سیکھنے کے لیے جو بچیاں سیکھنا چاہ رہی ہیں باسکٹ